السلام علیکم، بذریعہ یوٹیوب نیوز چینل ہم اہلیان چکوال کے لیے ایک عدد ریزیڈینشل پلاٹ لے کر حاضر ہوئے ہیں، ایگزیکٹو ٹاؤن جو کہ چوک چوہا چکوال میں واقع ہے۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ایگزیکٹو ٹاؤن میں ہمارا ایک عدد پلاٹ نمبر 169 جو کہ سائٹ پلان میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس پلاٹ کا سائز تقریباً 5.5 مرلہ، اگر اسے اسکوائر فٹ میں کنورٹ کریں تو 1250 اسکوائر فٹ سائز بنتا ہے۔ پلاٹ کی لینتھ 25 فٹ اور وڈتھ 50 فٹ اور نارتھ اوپن یہ پلاٹ ہے۔ یہاں مسجد، پارکس، مارکیٹس، اسکول وغیرہ کی مکمل فیسلٹی موجود ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس پلاٹ کی رجسٹری موجود ہے اور گورنمنٹ کے تمام چالان پیڈ ہیں، کمپلیٹ فائل اویلیبل ہے۔ اس اوپن پلاٹ کی ڈیمانڈ ویلیو 16 لاکھ روپے ہے۔ اگر کوئی صاحب اس پلاٹ کو پرچیز کرنے میں انٹرسٹڈ ہو تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔